बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। लाखों करोड़ों दुरूदो सलाम मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आले मोहम्मद पर। मैं हूं उमर दराज गोंदल। अब जरा मैं आपको खबर ये देना चाहता हूं कि कल एक ऑडियो मार्केट में लाई गई। उस ऑडियो के अंदर एक जुमला था, उस जुमले के ऊपर बहुत ज्यादा बातें हुई और कहा गया देखे जी वो तो चाहते हैं मार्शल लॉ लग जाए और वो मार्शल लॉ लगा भी नहीं रहे। इस किस्म की बहुत ज्यादा बातें की गई। आज मैं आपके सामने एक मामला रखना चाहता हूं कि एक तो उल्टी गिनती वाली खबर आपको दूंगा, दूसरी जो खबर इस वक्त दिलचस्प है वो आज डॉन अखबार के अंदर खबर छपी है और ये डॉन अखबार 23 अप्रैल की खबर है। डॉन अखबार इसके ऊपर क्या लिखता है? डॉन अखबार मुस्लिम लीग नून के घर के बंदे, और ये कोई आम बंदा नहीं है, कोई वर्कर नहीं है, मुल्क का साबिक वजीर आजम है। और मैं खुफिया खिलाड़ी इसलिए कह रहा हूं कि ये इनके घर की बातें जानता है। वो गो के काबीना का हिस्सा तो नहीं है, लेकिन बहरहाल उसके ताल्लुकात भी हैं, वो हम पोजीशंस के ऊपर भी है। इवन मुस्लिम लीग नून वाले हर वक्त उनकी वजाहतें दे रहे होते हैं कि वो हमारे साथ है। वो अलग बात है कि हमें किसी मीटिंग में वो दिखाई नहीं देता, वो अलग बात है किसी निशिस्त के अंदर हमें दिखाई नहीं देता। तो अब हुआ क्या है, खबर सुन लीजिए जरा। डॉन अखबार की खबर है, क्राइसिस डीप इनफ टू अट्रैक्ट मिलिट्री टेक ओवर अब्बासी वॉल्स। और ये खबर किसने डॉन अखबार ने लिखी है? इसका सूरत हाल ये है, वो कह रहे हैं कि बहरान इतना ज्यादा बढ़ चुका है या पाकिस्तान का बहरान उस नहज के ऊपर पहुंच चुका है जहां पे पाकिस्तान के अंदर फौजी हुकूमत बनने का या मार्शल लॉ का या मिलिट्री टेक ओवर का ये एक इम्कान मौजूद है या चांस बन सकता है, ये हो सकता है। अब ये कल वाली बात या हुकूमत अपने तौर पे, ये मैं आपको एक बात बताऊं, बहुत सारे हलकों के अंदर बहुत सारे लोग ये कह रहे हैं कि पीडीएम की हुकूमत पूरे प्लान के साथ चीजों को पॉइंट ऑफ नो रिटर्न के ऊपर लेके जा रही है या उस नहज के ऊपर लेके जा रही है जहां पे किसी के हाथ में भी कुछ ना है। अब वो क्यों कहते हैं? वो ये समझते हैं कि अगर इमरान खान आ गए तो इमरान खान उनका इलाज करेंगे। सो इमरान खान से बचने के लिए जरूरी है कि अपना भी इलाज करवा लिया जाए और इमरान खान का भी इलाज करवा लिया जाए। यानी ये है जिस तरह इमरान खान कहते हैं कि इलेक्शन से भाग रहे हैं, विकटें उठा के भागते हैं, हम इनको खींच के वापस लेके आते हैं कि आओ भाई इलेक्शन लड़ो। इसी तरह से उनका ख्याल यह है कि अब विकटें उठा के भाग जाते हैं और इमरान खान की हुकूमत से बेहतर है कि हम मार्शल लॉ की हुकूमत बर्दाश्त कर लें। और अगले मार्शल लॉ जाहिर है कि 10 साल के लिए जब भी आता है तो कम बेश 10 साल का उसका एक्सपीरियंस होता है, उसका एक टाइम होता है। तो 10 साल कम से कम इमरान खान नहीं आएंगे तो तब तक मरियम नवाज और बिलावल, इनको ये नहीं पता कि जमीनी हकायक बहुत बदल चुके हैं। अब अंदाजा लगाइए कि ये सारा कुछ करने के हवाले से ये अपनी तरफ से बहुत खेल रहे हैं। जिस तरह इमरान खान ने कल बताया, उनका मुझे खौफ है कि 27 अप्रैल के जो 27 तारीख है उससे पहले ये जो मुज़ाकरात की बातें करें ये बुनियादी तौर पे टाइम टेकिंग टैक्टिक्स हैं। यानी टाइम लेना, सूरत हाल को थोड़ा डिफ्यूज करना, उसके बाद देखा जाएगा। कुछ ऐसी ही बात शेख रशीद कह रहे हैं। वो कह रहे हैं कि मुज़ाकरात झांसा है, 27 अप्रैल से हुकूमत की उल्टी गिनती शुरू है। अब मुझे ये बताइए, आप चीफ जस्टिस की फैमिली की ऑडियो लीक्स क्यों करते हैं जब आपको पता है चीजें आपके हाथ से निकल गई हैं, आपको पता है कि आप चीजें नहीं संभाल सकते, फिर आप ये चीजें करते हैं। ये अलग बात है। फवाद चौधरी साहब हालांकि बड़े दबंग आदमी हैं, भोले भी मुझे लग रहे हैं, वो क्या फरमा रहे हैं? फवाद चौधरी कह रहे हैं जी जस्टिस मंसूर अली शाह और अतर मिनल्ला को ऑडियो लीक्स पर पोजीशन लेनी चाहिए। मुझे नहीं मालूम कि वो क्या पोजीशन लेंगे या फिलहाल बहुत सारे लोगों के मफाद के अंदर है जस्टिस उमर अता बंदयाल को मलाइन करना, या बहुत सारे लोगों की ख्वाहिश हो सकती है कि जस्टिस उमर अता बंदयाल जो है उनको इस नहज के ऊपर पहुंचाया जाए। और यही बात साबिक स्पीकर कौमी असेंबली असद कैसर कह रहे थे कि देखिए मुस्लिम लीग नून जो है वो गन पॉइंट के ऊपर सुप्रीम कोर्ट से फैसले लेना चाहती है। जब वो कहते हैं कि ये सुप्रीम कोर्ट है, ये जॉयलैंड नहीं है, तो मैं यही कहता हूं कि मासद के अब कहां से लाए जस्टिस कुयूम, कहां से लाए जस्टिस ख्वाजा शरीफ जो किताबों में तस्करे करते हैं जनाब कि हमें वो नजराने मिलते थे या हमारा वजीफा लगा हुआ था। अब जाहिर है ये चीजें नहीं है। और ये ऑडियोज और वीडियोस की बातें कहां से आती हैं, ये ऑडियोज और वीडियोस कौन लेके आता है? इमरान खान ने खुद कहा कि ये ऑडियोज रिकॉर्ड करते हैं या कराते हैं, फिर उन्हें लीक करते हैं। और ये से मुराद इमरान खान ने नहीं बताया ये से मुराद कौन है। और उसके लिए मैं बार बार आपको कह रहा हूं, आप अपने घर से बाहर निकलें, किसी गली में जाएं, किसी मोहल्ले में जाएं, किसी आम फहम वाले बंदे को कुछ ज्यादा पॉलिटिकल नॉलेज ना रखता, उससे ये पूछिए कि पाकिस्तान के अंदर ऑडियोज कौन रिकॉर्ड कर सकता है, या उससे ये पूछिए कि पाकिस्तान के अंदर ऑडियोज कौन लीक करता है। वो आपको बगैर लगी लपटी, बगैर कोई उस किस्म की चीज किए आपको मुकम्मल तौर पे बताएगा कि ये कौन है जो सारा कुछ करता है।
تو اب میں آپ کو ایک اور بات بتانا چاہتا ہوں. ظاہر الیکشن والا رولا پڑا ہوا ہے, مسئلہ تو سارا الیکشن والا ہے. اب اس چیز سے آپ اندازہ یہ لگا لیجئے کہ جو ان کے ثالثی کرنے والے ہیں ان کے بھی ہاتھ کھڑے ہیں. اس وقت ثالثی کون کر رہا ہے؟ سراج الحق کر رہے ہیں. خبریں ہیں جی وہ کل جماعتی کانفرنس کرانا چاہتے ہیں, لیکن اس سے پہلے آپ نے 27 تاریخ تک سپریم کورٹ کو بھی سیٹسفائی کرنا ہے. تو آج سراج الحق نے کہا ہے کہ اس وقت ملک میں الیکشن کی ضرورت ہے, اور الیکشن ایک دن میں ہی. اور یہ تحریک انصاف ان کو بہت عرصہ کہتی رہی ہے کہ آؤ ہمارے ساتھ بات کرو, آؤ بات چیت کرو, الیکشن ایک دن کروا لیتے ہیں. لیکن اس وقت آپ الیکشن ایک وقت میں کروانے کے موڈ میں نہیں تھے, اور انہوں نے کہا کہ پاکستان کی خاطر تمام پارٹیوں کو مفاہمت کی طرف جانا ہوگا. اس وقت ملک میں الیکشن کی ضرورت ہے. تمام پارٹیوں کا الیکشن کی تاریخ پر اتفاق رائے بہت ضروری ہے. لیکن جو اتفاق رائے والے ہیں ان کی چابیاں کہیں اور ہیں. اب سندھ کا گورنر ہے جو اپنے علاقے کا کبھی کونسلر بھی نہیں بنا. اب اس کے پاس پیسہ ہے. وہ بہت سارے وہ لوگ جو کہتے ہیں کہ پاکستان کی سیاست ہماری مرضی سے ہونی چاہیے, بہت سارے لوگ وہ جو کہتے ہیں کہ اس ملک کے اندر ہم نے فیصلہ کرنا ہے کہ جمہوریت کیسی ہوگی, پارلیمنٹ کیسی ہوگی, کیا کچھ ہوگا. ان سے پوچھا جاتا ہے کہ پاکستان کی تباہی کے ذمہ دار کون ہے؟ کہتے ہیں سیاستدان. باقی کہتے ہیں جی ہم اس کے ہر چیز, ہر اچھا کام ان کے ذمہ میں ہے, ہر برا کام پاکستان کے سیاستدانوں کے ذمہ ہے. تو ذرا وہ کامران ٹسوری جن کے نمائندے ہیں, ایک بار کہتے ہیں کہ کابینہ کے اجلاس ہو رہا تھا تو وہاں شہباز شریف سے پوچھا گیا کہ یہ کامران ٹسوری کو آپ نے گورنر لگایا؟ انہوں نے کہا نہیں, جنہوں نے کہا لگا دیا. اور ایون جو آپ دوسری طرف دیکھیں گے تو جن کے وہ لگائے گئے ہیں شاید ایم کیم کو بھی نہیں پتا ہوگا. ایم کیم کے کوٹے کے اوپر تو وہ آ گیا گورنر. تو وہ کیا کہتا ہے؟ وہ کہتا ہے جی جمہوریت نہیں جا رہی, عمران خان کی سیاست ختم ہو رہی ہے. بالکل ٹھیک ہے, عمران خان کی سیاست ختم ہو رہی ہے, یا اگر آپ سمجھتے ہیں ختم ہو گئی ہے تو پھر جلد از جلد الیکشن کروا لیں. چلے ملک میں نہیں کروانا چاہتے, کراچی میں الیکشن کروا کے دیکھ لو, آپ کو پتا چل جائے گا کہ عمران خان کی سیاست ختم ہو گئی ہے, ہو رہی ہے یا نہیں ہو رہی. اگر آپ اس وقت اپنے عید کے موقع کے اوپر اپنی فیملی میں ذرا بیٹھ کے, یا اپنے کزنز دوستوں جہاں پہ بھی ہم سب لوگ بیٹھتے ہیں, ذرا ایک سروے کر لیجئے گا. میں ہر کسی سے جو میرے دیکھنے والے دوست احباب ہیں, میں آپ سب سے کہوں گا آپ اپنے گھروں میں آپ چھوڑ دیں کہ میں آپ کو کیا بتاتا ہوں, آپ چھوڑ دیں ٹی وی چینلز والے کیا بتاتے ہیں یا باقی ہمارے ویلاگرز دوست کیا بتاتے ہیں. آپ ذرا خود آج ایک کام کریں. آپ کام یہ کریں کہ اپنی فیملی گیدرنگ کے اندر سب کا احترام کرتے ہوئے 5 لوگ بیٹھے ہوں, 10 بیٹھے ہوں, 20 بیٹھے ہوں, سب کو پوچھیں, ان کے سامنے آپشنز رکھیں پولیٹیکل پارٹیز کی. مثال کے طور پر پنجاب میں ہیں تو آپ نون لیگ کے آپشن رکھیں, تحریک انصاف رکھیں, پیپلز پارٹی کی 3 بڑی پولیٹیکل پارٹیز, یا کاف لیگ بھی رکھیں. ان 4 پولیٹیکل پارٹیز کا ووٹ مانگ لیں اور پوچھیں آپ کس کو ووٹ دیں گے. تو آپ کو یہ فرسٹ ہینڈ انفارمیشن مل جائے گی کہ یہ ایکچوئل پوزیشن ہے گراؤنڈ کی. آپ اس کو ذرا بڑے لیول کے اوپر دیکھ لیجئے گا. اور عمران خان کو پتا ہے, اب دیکھیں پنجاب والا الیکشن والا رولا پڑ گیا, اب اس کے اوپر عمران خان نے بتا دیا, انہوں نے شاہ محمود قریشی کو, فواد چودھری, حماد اظہر کو کیوں نہیں ٹکٹ دیا. ان کا یہ مسئلہ نہیں ہے, مسئلہ صرف یہ ہے کہ جو وفاقی حکومت ہوتی ہے وہ ملک کا انجن ہوتی ہے اور اس نے پورے ملک کو چلانا ہوتا ہے. اور انہوں نے کہا کہ میرے جو اہم وزراء ہیں, کمپیٹنٹ تینوں جو لوگ ہیں, ان کا یہ ان میں کوئی شک نہیں ہے کہ یہ وزیر اعلیٰ بننے کی صلاحیت رکھتے ہیں اور صوبہ چلانے کی صلاحیت رکھتے ہیں, لیکن یہ کمپیٹنٹ لوگ ہیں. اگر میرے اہم وزراء وفاق کو چھوڑ کے پنجاب میں آ جائیں گے تو وفاق کی حکومت کس نے چلانی ہے؟ تو اس کی صرف اور صرف وجہ یہ ہے کہ ان کو ٹکٹس اس لیے نہیں دیے گئے. اب آتے ہیں اس طرف سعودی عرب اور متحدہ عرب امارات کے نام کے اوپر. ہمیں بڑے عرصے سے بتایا جا رہا ہے, اب مئی شروع ہونے والا ہے, فروری کے اندر پاکستان اور آئی ایم ایف کا سٹاف لیول ایگریمنٹ ہونا تھا. اس سے پہلے بڑے دورے ہوئے, ہمارے آرمی چیف بھی گئے تھے اور شہباز شریف نے بھی دورے کیے یہاں پہ. تو بتایا گیا تھا سعودی عرب بھی تیار ہو گیا, متحدہ عرب امارات بھی, اور پھر بتایا گیا تھا وہ ٹیکنیکل ٹیمیں آنے لگی ہیں, سرمایہ کاری. کچھ ایسا نہیں ہوا. اب خبر کیا ہے؟ اب خبر یہ ہے, اسحاق ڈار کہہ رہے ہیں کہ پاکستان اور آئی ایم ایف کے درمیان سٹاف لیول معاہدے کی تمام شرائط پوری ہو گئی ہیں. سعودیہ اور متحدہ عرب امارات نے آئی ایم ایف کو پاکستان کے $3 ارب فائنینسنگ کی تصدیق بھی کر دیا. بالکل ٹھیک ہے, آپ نے جس دن منی بجٹ پاس کروایا تھا آپ نے اس دن بھی بتایا تھا کہ جناب ہم نے شرائط پوری کر دی ہیں. پھر شہباز شریف روزانہ کی بنیاد کے اوپر بتاتے ہیں جی ہم نے بالکل شرائط پوری کر دی ہیں. آئی ایم ایف پتہ نہیں کس بات کے اوپر اڑا ہوا ہے. اسی لیے آئی ایم ایف کو پتا ہے اس حکومت کی کوئی کسی قسم کی پاپولیرٹی نہیں ہے. یہ آج پیسے لیں گے, کل اسمبلی توڑنی پڑ جائے گی, تو اس ملک کو کرائسس, اللہ کرے کہ جلدی سے جلدی معاہدہ ہو, یہ پاکستان کے لیے اچھا ہے. لیکن اس ملک کا اس وقت ایک ہی حل ہے, ایک گورنمنٹ آئے, ایک سٹیبل گورنمنٹ آئے اگلے 5 سال کے لیے, اور وہ پاکستانیوں کی قسمت کے فیصلے کریں. اس گورنمنٹ کے بس کی بات نہیں ہے. اپنا بہت سا خیال رکھیے گا. خدا حافظ.